والصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وأصحابه وجل الهداه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المتين المبين الكريم. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. بیس منٹ کا وقت فقیر کو ملا ہے. حضور مفتی اعظم ہند کی ذات گرامی روزے روشن کی طرح عینان اور واضح ہے. تقریباً یہاں جتنی بھی تشریف فرمائیں سبھی جانتے ہیں ان کے مراتب، ان کے فضائل، ان کے مناقب، مگر پھر بھی ہم اپنی حاضری درج کروانے کے ارادے سے حاضر ہو گئے ہیں، کیونکہ جو ذات اتنی ظاہر و باہر ہے، اتنی مقدس ہے، اتنی عظیم ہے، پے کرے زہد و تقویٰ ہے، ان پر روشنی ڈالنا سورج کو چراغ دکھانے کے مترادف ہے. میری مشاتگی کی کیا ضرورت اس نے مانا کو، میری مشاتگی کی کیا ضرورت اس نے مانا کو. مشادگی مطلب سنوارنا، بال بال سنوارتے، اسی سے اشارہ کنایا کیا گیا ہے. میری مشادگی کی کیا ضرورت اس نے مانا کو، کہ فطرت خود بخود کرتی ہے لالا کی ہنا بندی. کہ فطرت خود بخود کرتی ہے لالا کی ہنا بندی. تو دوستو، ایسی ذات ہے حضور مفتی اعظم ہند کی. بہرحال نظرائن عقیدت پیش کرنے کے لیے حاضر آ گیا ہوں. کچھ عرض و معروف سے پہلے آئیے ہم سب مل کر آواز سے آواز ملا کر گنبد خضرا کی جانب لو لگا کر عشق رسالت میں ڈوب کر جھوم کر ساری کائنات کے مرکز عقیدت جناب احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ مولانا فدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ جھوم جھوم کر ہدیہ درود و سلام نچھاور کرنے کی سعادت حاصل کریں. اور آواز بند سیدنا شفیعنا و نبینا و حبیبنا و مولانا سید صلوات و سلام علیکم رسول اللہ. حضور مفتی اعظم ہند کی شان میں چند اشعار ملاحظہ فرمائیں. کلام بڑا عمدہ ہے، بڑا اچھا ہے، اور مجھے بہت اچھا لگتا ہے. امید ہے کہ آپ کو بھی اچھا لگے. سمجھنے کی کوشش کیجیے گا، شاعر نے بڑی محنت اور جانفشانی کے ساتھ یہ کلام تیار کیا ہے. رضا کے بہر عرفاں کی روانی مفتی اعظم، رضا کے بہر عرفاں کی روانی مفتی اعظم، رضا کے بہر عرفاں کی روانی مفتی اعظم، کمال علم و حکمت کی نشانی مفتی اعظم، کمال علم و حکمت کی نشانی مفتی اعظم. میرے حساب سے اس کلام کا ہر شعر آب زر سے لکھنے کے قابل ہیں، لیکن کلام بہت لمبا ہے، میں دو چار اشعار پڑھنے کی جسارت کروں گا. خدا نے ان کو بخشی ہے محبت کی شہنشاہی، خدا نے ان کو بخشی ہے محبت کی شہنشاہی، خدا نے ان کو بخشی ہے محبت کی شہنشاہی، دلوں پر کر رہے ہیں حکمرانی مفتی اعظم، دلوں پر کر رہے ہیں حکمرانی مفتی اعظم، کمال علم و حکمت کی نشانی مفتی اعظم. مچل کے
کہتے ہیں وہ اپنے زہد و تقویٰ میں حسن بصری کے نائب ہیں. دیکھیے نظم کے انداز میں حضور مفتی اعظم ہند کی سیرت بیان ہو رہی ہے, آپ اسی کو تقریر سمجھ لیجیے اور اسی کو نظم سمجھ لیجیے, اسی کو نظم سمجھ لیجیے. بڑا پیارا کلام ہے, آپ سمجھنے کی کوشش کریں, انشاءاللہ ضرور لطف آئے. علماء تو سمجھ ہی رہے ہیں, ہم آپ سے خطاب کر رہے ہیں. علماء کرام کی نوازش, ان کی موجودگی میں بولنے کا موقع مل رہا ہے, یہ بہت بڑی نوازش ہے. وہ اپنے زہد و تقویٰ میں حسن بصری کے نائب ہیں, وہ اپنے زہد و تقویٰ میں حسن بصری کے نائب ہیں, تفقہ میں غزالی ہے, تفقہ میں غزالی کے احسانی مفتی اعظم, تفقہ میں غزالی کے احسانی مفتی اعظم. جمال سیرت و کردار شرح مذہب و ملت, جمال سیرت و کردار شرح مذہب و ملت. میرا خیال ہے شاید آپ نہیں سمجھ پائے, جمال سیرت و کردار, آپ کی مبارک سیرت اور آپ کے مبارک کردار کی خوبصورتی, اس کا حسن, اس کی خوبی یہ ہے کہ آپ کے کردار, آپ کی سیرت, آپ کی صورت, آپ کے کیریکٹر, آپ کے نیچر, آپ کے اخلاق, آپ کے اخلاص, آپ کی باللہیت, یعنی آپ کے مکمل کردار سے مذہب اور ملت کی تشریح ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. شاعر کہنا یہ چاہتا ہے کہ اگر کوئی مذہب کو سمجھنا چاہے, ملت کو سمجھنا چاہے, دین مصطفی کو سمجھنا چاہے, اسلام کو سمجھنا چاہے, آئین اسلام کو سمجھنا چاہے, ضابطۂ توحید کو سمجھنا چاہے, اسلام کے قوانین کو سمجھنا چاہے, اسلام کے آئین کو سمجھنا چاہے, یعنی مصطفیٰ پیارے کے ارشادات و فرامین کو سمجھنا چاہے, صحابہ کرام کے نقش پا کو سمجھنا چاہے, وہ حضور مفتی اعظم ہند کے مقدس کردار کو دیکھ لے, اسے شریعت سمجھ میں آ جائے گی, اسے طریقت سمجھ میں آ جائے گی, اسے آئین قرآن سمجھ میں آ جائے گا, اسے آئین اسلام سمجھ میں آ جائے گا, اسے فرمان مصطفیٰ بھی سمجھ میں آئے گا. اب شاید آپ سمجھ گئے نا, ایک بار مچل کے سبحان اللہ کہیں, دیکھیں آواز ساتھ نہیں دے رہی ہے, آپ کو ساتھ دینا پڑے گا, ایک بار اور مچل کے بولیے ماشاء اللہ. اب آپ سمجھیے, جمال سیرت و کردار شرح مذہب و ملت, جمال سیرت و کردار شرح مذہب و ملت, سراپا دین حق کی ترجمانی مفتی اعظم, سراپا دین حق کی ترجمانی مفتی اعظم. اور یہ شعر ملاحظہ فرمائیں, تیرا اسوہ تیری سیرت نصاب مکتب عرفان, تیرا اسوہ تیری سیرت نصاب مکتب عرفان, تیرا اسوہ تیری سیرت نصاب مکتب عرفان, تیری ہستی ہلال نک, تیری ہستی ہلال نک تدانی مفتی اعظم, تیری ہستی ہلال نک
ددانی مورتی اعظم. ایک دو اشعار اور سماعت فرما لیں. پورا کلام ہی ماشاءاللہ الحمدللہ بہت عمدہ ہے. حضور مفتی اعظم ہند کی پوری صورت اور صورت اتار کے رکھ دی ہے. ذرا مچل کے بولیے. دو شعر اور انشاءاللہ. رہے گا سلسلہ قائم ہمیشہ نور محفل کا, رہے گا سلسلہ قائم. یہ نوری محفل ہے, جہاں جہاں حضور مفتی اعظم ہند کی یاد منائی جا رہی ہے وہ نوری محفل ہے. یہ بھی نوری محفل ہے, یہ ادارہ ہی نوری ہے ماشاءاللہ. آپ سبھی حضرات نوری ہیں, اور نورانی قافلہ علماء کرام کا یہ بھی نوری ہے ماشاءاللہ. ملاحظہ فرمائیں. رہے گا سلسلہ قائم ہمیشہ نور محفل کا انشاءاللہ, رہے گا سلسلہ قائم ہمیشہ نور محفل کا, کہ فرماتے ہیں اس کی پاسبانی مفتی اعظم, کہ فرماتے ہیں اس کی پاسبانی مفتی اعظم. حیات پاک حب مصطفیٰ کے سوز میں گزری پوری سیرت, حیات پاک حب مصطفیٰ کے سوز میں گزری, حیات پاک حب مصطفیٰ کے سوز میں گزری, چراغ عشق تیری زندگانی مفتی اعظم, چراغ عشق تیری زندگانی مفتی اعظم. رضا کے بغیر عرفا کی روانی مفتی اعظم, کمال علم و حکمت کی نشانی مفتی اعظم, دلوں پر کر رہے ہیں حکمرانی مفتی اعظم. درود پاک پڑھیں. اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم, نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم, صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ, صلاۃ و سلام علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. نہ پوچھ ان خرقہ پوشوں کی عقیدت ہو تو دیکھ ان کو, ید بیضہ لیے بیٹھے ہیں اپنی آستینوں میں. برادران ملت اسلامیہ, حضور مفتی اعظم ہند کی ذات بڑی عظیم ذات ہے, بڑی نرالی ذات ہے. ہمارے علماء اور ہمارے خطبا سجا کر کے خطاب فرمایا کرتے ہیں حضور مفتی اعظم ہند رضی اللہ تعالی عنہ کے حالات, ان کی سیرت, ان کی صورت آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں. انہوں نے دیکھا ہے, انہوں نے محسوس کیا ہے, انہوں نے پڑھا ہے, انہوں نے مطالعہ کیا ہے, ہم نے اکابرین سے سنا ہے. برادران ملت اسلامیہ خطبہ فرماتے ہیں, الحمدللہ ثم الحمدللہ, ہمیں رسول ملا تو رسول اعظم ملا, صدیق ملا تو صدیق اعظم ملا, فاروق ملا تو فاروق اعظم ملا, عثمان ملا تو عثمان اعظم ملا, علی ملا تو بہادر اعظم ملا, حسین ملا تو شہید اعظم ملا, امام ملا تو امام اعظم ملا, غوث ملا تو غوث اعظم ملا, خواجہ ملے تو خواجہ اعظم ملے, مجدد ملے تو مجدد اعظم ملے, اور مفتی ملا تو مفتی اعظم ملا, متقی ملا تو متقی اعظم ملا, محدث ملا تو محدث اعظم ملا. اور یقیناً حضور مفتی اعظم ہند مفتی اعظم ہیں اپنے وقت کے, اپنے ماں باپ کے بھی آپ مفتی اعظم ہیں. برادران ملت اسلامیہ, لوگ کہتے ہیں مفتی اعظم ہند, لیکن میرا دل کہتا ہے کہ مفتی اعظم ہند نہ کہا جائے بلکہ مفتی اعظم عالم کہا جائے. پوری دنیا کے عظیم مفتی, پوری دنیا کے بڑے مفتی. اور کیوں نہ ہو, ایمرجنسی کا دور یاد کیجیے, علماء کرام بیٹھے ہیں, واقعات آپ سنتے رہتے ہیں, آپ اندازہ کیجئے کہ یقیناً حضور مفتی اعظم ہند مفتی اعظم ہے یا نہیں. برادران ملت اسلامیہ, حکومت کی طرف سے ایمرجنسی لاگو ہے, حکومت کی طرف سے نسبندی کا اعلان کیا جا چکا ہے, حکومت کی طرف سے جو ہے لوگوں کو نامبرد بنانے کی سازشیں چالو ہو چکی ہیں. اور پھر اس وقت کے جتنے مکتب فکر کے علماء تھے تقریباً سبھی حکومت کی ہاں میں ہاں ملاتے ہوئے نظر آتے ہیں. حکومت نے کہا ہے اس لیے جائز کا فتویٰ ہے, حکومت نے کہا ہے اس لیے جواز کا فتویٰ ہے, حکومت نے کہا ہے
اس لیے گھٹنے ٹیکتے ہوئے نظر آتے ہیں، چاہے وہ دیوبند ہو، چاہے وہ ندوہ ہو، چاہے وہ دیگر علاقے ہو، جتنے فرقہ فرقائے باطل کے ادارے موجود تھے، تمام اداروں سے جو ہے حکومت کی موافقت میں فتوے صادر کیے جا رہے ہیں، سب نے ایکسیپٹ کر لیا ہے، سب نے تسلیم کر لیا ہے، مگر تنہا امام احمد رضا فاضل بریلوی علیہ رحمت و رضوان کے شہزادے مصطفیٰ رضا خاں ہیں جو اپنے موقف پر اڑے ہوئے ہیں۔ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ آپ فتوا دیتے ہیں کہ نسبندی حرام ہے، حرام ہے، حرام ہے، حکومت کو پتا چلتا ہے، حکومت آپ کے دروازے پر آتی ہے اور آپ سے کہتی ہے مولانا اپنا فتوا چینج کرو، مولانا حکم تبدیل کرو، مولانا اپنا مسئلہ بدلو۔ حضور مفتی اعظم ہند عالم جلال میں آتے ہیں، ارشاد فرماتے ہیں تمہاری حکومت بدل سکتی ہے، تمہارا تخت پلٹ سکتا ہے، مگر مصطفیٰ رضا کا دیا ہوا فتوا نہیں بدل سکتا۔ اسی لیے مفتی اعظم مفتی اعظم ہے، اسی لیے مفتی اعظم مفتی اعظم ہے، اپنے دور کے بھی مفتی اعظم ہے اور اپنے ماں باپ کے بھی مفتی اعظم ہے۔ حضور مفتی اعظم ہند رضی اللہ تعالی عنہ کے فضائل اور مناقب بے شمار ہیں پیارے، اور حضور مفتی اعظم ہند نے آقائے دو جہاں کے حدیث کے مطابق نیابت رسول کا جو ہے فریضہ انجام دے کر کے دنیا والوں کو مصطفیٰ کی سیرت سے بھی آگاہ کیا، مصطفیٰ کے اسوہ سے بھی آگاہ کیا، مصطفیٰ کی پاک صورت سے بھی آگاہ کیا، مصطفیٰ کی سنتوں سے بھی آگاہ کیا۔ برادران ملت اسلامیہ، کتابیں پڑھیں، مطالعات کریں تو یقیناً حضور مفتی اعظم ہند کی مقدس زندگی کو پڑھنے کے بعد آنکھوں سے آنسو روا ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ کیا تقوا تھا، اللہ اکبر، خدا کا خوف کتنا دل میں بیٹھا ہوا تھا، اللہ اکبر۔ میں ایک چھوٹی سی بات عرض کروں، یوں تو بے شمار کرامتیں ہیں برادران ملت اسلامیہ، حضور مفتی اعظم ہند ہمیشہ لوٹے سے وضو کیا کرتے تھے، لوٹے میں پانی بھرتے اور پھر اس سے وضو فرمایا کرتے تھے۔ کسی نے پوچھا حضور نل کا زمانہ ہے، پانی کی بہتات ہے، اہل ایم پی یہ سوچ سکتے ہیں کہ پانی کی بہتات نہیں ہے، پانی کم ہے، پانی بچانے کا ابھیان چلایا جا رہا ہے، یقیناً ان علاقوں میں پانی کم ہے، اور بھی دیگر علاقے ہیں جہاں کی پانی کی کمی ہے جہاں پر، مگر حضور مفتی اعظم ہند جس سرزمین میں تشریف رکھتے تھے وہ سرزمین پانی سے لبالب ہے، وہاں پانی کی کمی نہیں آتی، اس سے اور آگے چلے جائیے پانی ہی پانی ہے، اور آگے چلے جائیے پانی ہی پانی ہے، ان علاقوں میں پانیوں کی کمی نہیں ہے، مختلف اقسام اور انواع کے پانی میسر ہیں، مگر اس کے باوجود حضور مفتی اعظم ہند لوٹے میں پانی بھر کر پھر وضو کرتے ہیں، اللہ اکبر۔ کسی نے پوچھا حضور پانی کی بہتات ہے، حضور نل کا زمانہ ہے، مشین کا زمانہ ہے، موٹر کا زمانہ ہے، پمپنگ سسٹم کا زمانہ ہے، پانی کی تو بہتات ہے، پھر آپ لوٹے سے کیوں وضو کرتے ہیں، آپ ان نئی ایجادات کو استعمال کیوں نہیں کرتے؟ حضور مفتی اعظم ہند رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین، فضول خرچ شیطان کا بھائی ہے، اور میں لوٹے سے اس لیے وضو کرتا ہوں کہ کہیں پانی زیادہ نہ خرچ ہو جائے اور میں فضول خرچوں میں میرا شمار نہ ہو جائے۔ اللہ اکبر۔ کیا ایسا تقویٰ آج نظر آتا ہے؟ بالکل نظر نہیں آتا۔ برادران ملت اسلامیہ، حضور مفتی اعظم ہند کی بے شمار کرامتیں ہیں، ان کی پوری زندگی کرامت ہے، ان کی پوری زندگی جو ہے برادران ملت اسلامیہ تقویٰ و طہارت کے سانچے میں ڈھلی ہوئی ہے۔ آپ نے علماء کرام سے سماعت فرمایا اور پھر میرے بعد آپ مختدر علماء کرام سے آپ خطاب سماعت فرمائیں گے، حضور مفتی اعظم ہند کے حالات سے آپ کو روشناس کرایا جائے گا۔ برادران ملت اسلامیہ، ایک بات میں عرض کر کے اپنی بات ختم کر دوں، برادران ملت اسلامیہ، اے حضور مفتی اعظم ہند رضی اللہ تعالی عنہ کا عالم یہ تھا، آپ نے حضور مفتی اعظم ہند کو نہیں دیکھا، مگر حضور تاج الشریعہ کا تو دیکھا ہے، الحمدللہ آپ نے دیکھا ہے، جدھر سے بھی وہ گزر رہے تھے دیوانوں کا مجمع ہوتا تھا، فرزانوں کی جماعت ہوا کرتی تھی،
کیسے گزر جاتے ہیں. جس علاقے میں آج لوگ کہتے ہیں انہوں نے کیا ہی کیا ہے معاذ اللہ, مخالفین, معاندین, چڑھنے والے, جلنے والے, جن کی ارادت کا بازار گرم نہیں ہے, وہ جو کسی علاقے میں قبضہ نہیں کر سکا ہے, وہ کہتے ہیں کیا ہی کیا ہے, کہتے ہیں کیا ہی کیا ہے, اور معاذ اللہ رب العالمین یہاں تک کہتے ہیں ان کو نظر بھی نہیں آتا, وغیرہ وغیرہ, کیا ہی کیا ہے. ارے میں کہتا ہوں صرف زبان سے کہنا, زبان سے صرف تبلیغ نہیں ہوتی ہے, قلم سے بھی ہوتی ہے اور کتابت سے بھی ہوتی ہے, خطابت سے بھی ہوتی ہے, درس دے کر بھی تبلیغ ہوتی ہے. مگر حضور تاج الشریعہ کی ذات وہ ذات تھی جنہوں نے قلم سے بھی تبلیغ کیا ہے, جنہوں نے خطاب سے بھی تبلیغ کیا ہے, جنہوں نے کتاب سے بھی تبلیغ کیا ہے, اور مجھے کہہ لینے دیا جائے اردو میں بھی تبلیغ کیا ہے, عربی میں بھی تبلیغ کیا ہے, اور یہی تک محدود نہیں. میں سمجھتا ہوں حضور تاج الشریعہ علیہ الرحمہ کو زبان سے ارشاد فرمانے کی ضرورت نہیں تھی. جس علاقے میں صرف اسٹیج پر تشریف فرما ہو جاتے, کچھ نہ ارشاد فرماتے, ہزاروں کا مجمع ہوتا, لاکھوں کا مجمع ہوتا, اور وہ ہزاروں اور لاکھوں علماء کرام سے اقتصاد فیض فرمایا کرتے. کیا یہ تبلیغ نہیں ہے؟ کیا تبلیغ صرف چوراہوں پہ کھڑے ہو کے درس دینے کا نام ہے؟ کیا کاروبار میں مبتلا افراد کا ہاتھ پکڑ کے, گریبان میں ہاتھ ڈال کر کھینچ کے زبردستی چند جملے رٹانے کا نام تبلیغ ہے؟ نہیں. میں کہتا ہوں حضور تاج الشریعہ کے آمد و رفت میں جتنی تبلیغ فرما دی ہے, یہ پوری زندگی تو تبلیغ نہیں کر سکتا. آپ نے دیکھا تو ہوگا حضور تاج الشریعہ کا مجمع, اللہ اکبر. حضرت حافظ و قاری انوار احمد ریحانی صاحب قبلہ مقدس ذیل العالی وہیں پہ گرامی, حضور تاج الشریعہ علیہ الرحمٰ کی آمد پر انہی کا لکھا ہوا کلام پڑھ رہے تھے, لوگ محسوس ہو رہے تھے. حضور تاج الشریعہ تشریف لائے تھے, اسٹیج سے پتہ چلتا تھا, ایسا لگتا ہم نے کتابوں میں علماء کی زبانی, خطبہ کی زبانی سنا ہے کہ انسانوں کا سیلاب, انسانوں کا ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر, یہ سنا تھا اور پڑھا تھا. مگر اسٹیج سے جب میں میدان کی طرف دیکھ رہا تھا تو مجھے محسوس ہو رہا تھا واقعی لوگوں کا سیلاب ہے. وہ ہاتھ اٹھاتے تھے تو لگتا تھا کہ ہاتھوں کا سیلاب آ گیا ہے, سر اٹھاتے تھے تو لگتا ہے سروں کا سیلاب آ گیا ہے, خود کھڑے ہو جاتے تھے تو لگتا تھا وجود انسان کا سیلاب آ گیا ہے. اتنا مجمع جب حضور تاج الشریعہ کے پیچھے اتنا بڑا مجمع, تو پھر حضور مفتی اعظم ہند کا عالم کیا ہوگا؟ وہ تو متقی اعظم ہیں, ان کا عالم کیا ہوگا؟ میرے والد گرامی مرحوم, اللہ ان کی مغفرت فرمائے, وہ بیان فرمایا کرتے تھے کہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے, اس زمانے میں بیل گاڑی میں اور پالکی وغیرہ میں حضرت کو سوار کیا جاتا تھا, اور ہم جس علاقے میں رہتے ہیں وہ ذرا تر علاقہ ہے, دریائی علاقہ ہے, اکثر ندیاں ہیں, تو وہاں گاڑیوں کا انتظام کم ہوا کرتا تھا, بیل گاڑیوں کا زیادہ, ریتیلی زمین ہوتی تھی اور اس پہ گاڑی چلنا مشکل. تو میرے والد گرامی مرحوم فرمایا کرتے تھے کہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے, اے لوگوں کا ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر ہوتا تھا اور بیل گاڑی میں بیل لگایا جاتا ہے, مگر جس گاڑی میں حضور مفتی اعظم ہند سوار ہوتے تھے اس میں کسی جانور کو لگانے کی ضرورت نہیں ہوتی تھی, بلکہ حضور مفتی اعظم ہند کے دیوانے اپنی طاقت کے بل بوتے پر کھینچتے لے جاتے تھے, اور فرمایا کرتے تھے کہ اتنی تیزی کے ساتھ گاڑی جایا کرتی تھی, ایسا لگتا تھا کہ مشین لگی ہوئی ہو. یہ عالم کا حضور مفتی اعظم ہند کا. برادران ملت اسلامیہ جدھر بھی جاتے تھے ایک مجمع ہوتا, دیوانوں کا, فرزانوں کا, عاشقوں کا, شاعروں کا, خطبہ کا, علماء کا, ادبا کا, فضلا کا, ماہرین کا, تجربہ کاروں کا, سب کا مجمع ہوتا تھا. حضور مفتی اعظم ہند کٹیار کی سرزمین پر ہیں,
اللہ اکبر، آپ کو پالکی کے اندر سوار کر کے لے جایا جا رہا ہے، دیوانوں کا مجمع ہے، ہر کوئی حضور مفتی اعظم ہند کی پالکی سے برکت حاصل کرنا چاہتا ہے، ہر کوئی چاہتا ہے کہ حضور مفتی اعظم ہند کی خدمت میں تھوڑا سا وقت گزار لیں، حضور مفتی اعظم ہند کے خادموں میں اپنا نام درج کروا لیں۔ چنانچہ لوگوں کا مجمع ہے، دھکا مکی ہو رہی ہے، گہما گہمی کا عالم ہے، لوگ شش و پنج میں مبتلا ہے، کیا جائے تو کیا کیا جائے، لیکن سب کی خواہش ہے کہ ہم حضور مفتی، کاش ہم حضور مفتی اعظم ہند کو اپنے کندھے پر اٹھاتے، ان کا بوجھ اے کاش ہم برداشت کرتے، ان کا مبارک بار اے کاش ہم برداشت کرتے۔ اسی عشق میں مبتلا ایک ایسا شخص بھی تھا جو پاؤں سے معذور تھا، یعنی لگڑا تھا، وہ قاعدے سے چل نہیں سکتا تھا، مگر تاریخ شاہد ہے، کتابوں میں لکھا ہے، وہ بھی دیوانہ وار حضور مفتی اعظم ہند کے پالکی کی طرف، حضور مفتی اعظم ہند کے پالکی کے کوہاروں کی طرف رواں دواں ہو جاتا ہے، چل نہیں سکتا مگر پھر بھی کوشش کر رہا ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ اسی اثنا میں چلتے گئے چلتے گئے، جب حضور مفتی اعظم ہند کے دروازے کے قریب پہنچے، حضور مفتی اعظم ہند پان تناول فرماتے تھے، آپ نے پیک پھینکی، کتابوں میں لکھا ہے کہ پیک پھینکی اور وہ پیک اس لنگڑے شخص کے پاؤں میں گری، تاریخ میں تاریخ شاہد ہے، دنیا نے دیکھا، اس وقت جو انسانوں کا سیلاب موجود تھا انہوں نے دیکھا، اب وہ لنگڑا لنگڑا نہیں رہا ہے بلکہ وہ صحیح وہ ظالم بن گیا ہے، حضور مفتی اعظم ہند کے پیک مبارک کا، تھوک مبارک کا جب یہ عالم ہے تو پھر میرے آقا اعلی حضرت رضی اللہ تعالی عنہ کہ علوِ شان کا عالم کیا ہوگا، اور پھر مصطفیٰ پیارے صلی اللہ علیہ وسلم کہ لعاب دہن کا جواب کہاں سے لاؤ گے، فرش والے تیری شوکت کا علو کیا جانے، عرش خسروا عرش پہ اڑتا ہے، فریرا تیرا جب ان کے گدا بھر دیتے ہیں، شاہان زمانہ کی جھولی، محتاج کا جب یہ عالم ہے تو مختار کا عالم کیا ہوگا۔ وما توفیقی الا باللہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، وما علینا الا البلاغ، السلام علیکم۔